العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقينا اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے خرید لیں ان کی جانیں اور ان کے مال، اس کے عوض کہ ان کے لیے جنت ہے۔ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون، وہ اللہ کے راستے میں قتال کرتے ہیں پھر قتل کرتے ہیں اور قتل ہوتے ہیں۔ وعدن علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن، یہ اللہ کے ذمے سچا وعدہ ہے تورات اور انجیل اور قرآن میں۔ وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذِي بَايَعْتُمْ بِهِ، اور کون ہے اللہ سے بڑھ کر اپنے عہد کو پورا کرنے والا، تو تم خوش ہو جاؤ اپنے اس سودے پر جو تم نے کیا ہے۔ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، اور یہ بھاری کامیابی ہے۔ التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون، جو توبہ کرنے والے ہیں، عبادت کرنے والے ہیں، حمد کرنے والے ہیں، جہاد کرنے والے ہیں، رکوع کرنے والے ہیں، سجدہ کرنے والے ہیں، الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے والے ہیں اور اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ وبشر المؤمنین، اور آپ ایمان والوں کو بشارت سنا دیجئے۔ اوفا، یہ اس میں تفضیل واحد مذکر ہے، وفاء مصدر ہے، باب ضرب، استبشرو، یہ فعل امر صیغہ جمع مذکر حاضر ہے، استبشار مصدر ہے، باب استفعال، معنی خوش ہونا۔ بایعتم فعل ماضی معروف صیغہ جمع مذکر حاضر ہے، مبایعت المصدر ہے، باب مفاعلت، بیع کا معاملہ کرنا۔ التائبون اس میں فاعل جمع مذکر سالم ہے، واحد تائبن، توبہ مصدر ہے، باب نصر۔ السائحون اس میں فاعل جمع مذکر سالم ہے، سیاحت مصدر ہے، باب ضرب، معنی روزہ رکھنے والے۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین، من المؤمنین جار مجرور مل کر اشترى فعل سے متعلق ہے،
انفسهم واموالهم معطوف معطوف علیہ مل کر اشترا کا مفعول بھی ہے. بأن یہ باہر فجر ہے, بعد والا جمرہ مجرور جار مجرور مل کر یہ بھی اشترا فعل سے متعلق ہے. لیکن انا حرف مشبہ بالفعل ہے. الجنتہ یہ اس کا اسم ہے. لہم یہ انا کی خبر مقدم ہے. یقاتلون یہ جملہ مستانفہ ہے. فیقتلون میں جو فا ہے یہ عاطفہ ہے, واو حرف عاطفہ ہے. وعدن یہ موصوف ہے اور حقن یہ اس کی صفت ہے. اصل عبارت ہے وعدن حقن. علیہ یہ جار مجرور مل کر وعدن سے متعلق ہے. وعدن مفعول مطلق ہونے کی بنا پر منصوب ہے. اصل عبارت ہے ووعدہم بذالک وعدن. اسی طرح حقن یہ بھی مفعول مطلق ہونے کی بنا پر منصوب ہے. یہاں حق کا فعل محذوف ہے. حق ذالک الوعد حقن اس طرح عبارت محذوف ہے. تو دونوں بھی بر بنائے مفعول مطلق منصوب ہے. وعدن موصوف حقن صفت. ومن اوفا واو استنافیہ ہے اور من اس میں موصول ہے اور مبتدا ہے. اوفا بعہدہ یہ جو جملہ ہے یہ اس کی خبر ہے. بعہدہ یہ جار مجرور مل کر اوفا اس میں تفضیل سے متعلق ہے. واو وذالک یہ واو عاطفہ ہے. ہوا ضمیر فصل ہے جو تاکید کے لیے لائی گئی ہے. التائبون یہ جو پورے جملے ہیں یہاں ہم مبتدا محذوف ہے. التائبون یہ خبر اول ہے. العابدون خبر ثانی ہے. الحامدون خبر ثالث. السائحون خبر رابع. الراکعون یہ خبر خامس. الساجدون یہ خبر سادس. الآمرون بالمعروف یہ خبر سابع. والناہون عن المنکر یہ خبر ثامن. والحافظون لحدود اللہ یہ خبر تاسع. گویا ہم مبتدا کی نو خبریں ہیں. عن المنکر بالمعروف یا الآمرون اسم فاعل سے متعلق ہے. عن المنکر یا الناہون اسم فاعل سے متعلق ہے. لحدود اللہ یا الحافظون اسم فاعل سے متعلق ہے. وبشر المؤمنین یہ واو عاطفہ ہے. المؤمنین یہ حالت نصبی میں ہیں. بشر فعل امر کا مفعول بھی ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ اس آیت کریمہ کی تشریح پیش خدمت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے جزیرۃ العرب میں اسلام کی دعوت پہنچانے کے لیے خاص طور پر حج کے اجتماع کا استعمال فرماتے تھے. چنانچہ نبوت کے 11ویں سال آپ کی دعوت پر مدینہ کے 6 افراد مسلمان ہوئے. اور مدینہ میں اسلام کی روشنی پھیلنے لگی. آئندہ سال 12 افراد نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی صلی اللہ علیہ وسلم, جن میں 7 نئے تھے اور 5 پہلے اسلام قبول کر چکے تھے. تیسرے سال 70 اہل مدینہ نے اسلام قبول کیا, جن میں حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے. یہ بیعت چونکہ منیٰ میں خفیہ طور سے ایک پہاڑی پر یا اس کے دامن میں ہوئی تھی. عربی زبان میں پہاڑ کی گھاٹی کو
عقبہ کہتے ہیں، اس لیے اس بیعت کو بیعت عقبہ کہا جاتا ہے، اور تیسرے سال کی بیعت کو بیعت عقبہ کبریٰ۔ پہلے دونوں سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایمان پر بیعت لی تھی، لیکن تیسرے سال اس بات پر بھی بیعت لی کہ اگر مسلمان ہجرت کر کے مدینہ جائیں تو اپنی جان و مال کی طرح وہ ان کی حفاظت کریں گے۔ سیرت کی کتابوں میں اس کی تفصیل موجود ہے۔ اسی موقع پر یہ آیات نازل ہوئیں، تو گویا یہ پوری تفصیل ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، آج جن آیات کریمہ کا ترجمہ کیا گیا ہے یہ پوری تفصیل ان کا شان نزول ہے، جن میں اس بات کی طرف واضح اشارہ ہے کہ اب جہاد کی اجازت دے دی گئی، اس لیے اس کو اجازت جہاد سے متعلق پہلی آیت شمار کیا گیا ہے۔ یہ بھی فرمایا گیا کہ جہاد کا حکم صرف قرآن ہی میں نہیں ہے بلکہ تورات و انجیل میں بھی ہے۔ چنانچہ علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کی رائے ہے کہ جہاد کا آغاز حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے احدث زمانے سے ہوا۔ آج کل عیسائی حضرات دعویٰ کرتے ہیں کہ عیسائی مذہب میں جہاد کا تصور نہیں ہے، لیکن یہ بالکل غلط ہے۔ عیسائیت میں قانون شریعت کا درجہ تورات کو حاصل ہے، اور تورات میں اب بھی جہاد کے احکام اور واقعات موجود ہیں، بلکہ موجودہ تورات میں جنگ کے احکام حد درجہ شدت پر مبنی ہیں۔ انجیل میں بھی حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ حکم موجود ہے کہ پوشاک بیچ کر تلوار خریدو۔ ظاہر ہے کہ تلوار جہاد ہی کا آلہ تو ہے، بس یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ عیسائیت میں جہاد کا تصور نہیں؟ اگر عملی طور پر دیکھا جائے تو عیسائیوں نے جتنی خون ریزی کی ہے اور آج بھی وہ پوری دنیا میں جس طرح جنگ و جدال کا بازار گرم کیے ہوئے ہیں، اس میں کوئی قوم ان کی ہمسری برابری نہیں کر سکتی۔ صرف جنگ عظیم اول جو ہوئی ہے اس میں 70 لاکھ لوگ مارے گئے، جو 1914 سے 1918 تک جاری رہی، اس میں 70 لاکھ لوگ مارے گئے اور 2 کروڑ سے زیادہ زخمی ہوئے۔ اور جنگ عظیم دوم جو 1939 سے 1945 تک جاری رہی، تو اس جنگ میں 60 سے 70 ملین لوگ مارے گئے اور 1.5 ٹریلین ڈالر کا مالی خسارہ ہوا۔ یہ دونوں جنگیں اصل میں عیسائی اکثریت ملکوں ہی کی مسلط کی ہوئی تھیں۔ حقیقت یہ ہے کہ بوئے خون آتی ہے اس قوم کے افسانوں سے۔
یا اس قوم کے افسانوں سے، بوئے خون آتی ہے اس قوم کے افسانوں سے۔ التائبون العابدون الحامدون، اس آیت میں بیعت عقبہ میں شریک ہونے والوں کی نو صفات بیان کی گئی ہیں، یا یوں کہیے کہ آٹھ صفات بیان کی گئی ہے اور اخیر میں ایک جامع صفت ذکر کی گئی ہے اور وہ ہے والحافظون لحدود اللہ۔ اس لیے کل ملا کر نو صفات ہو جاتی ہیں، یعنی اللہ کے احکام کی حفاظت کرنے والے۔ اس میں السائحون سے مراد روزے دار ہیں، سیاحت کے اصل معنی چلنے کے ہیں۔ جب آدمی سفر کی حالت میں ہوتا ہے تو اسے کھانے پینے اور میاں بیوی کے تعلق کی فکر نہیں ہوتی، بلکہ جلد سے جلد اپنی منزل پر پہنچنا چاہتا ہے۔ روزے دار اسی طرح کھانے پینے اور صنفی تعلق سے دور رہتا ہے۔ اس لیے السائحون سے روزے دار مراد لیے گئے۔ خود حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کی یہی تفسیر منقول ہے، سیاحت هذه الامتی الصیام۔ یہ آیت نیک مسلمانوں کے لیے ایک ایجنڈے کے درجے میں ہے کہ ہمارا ایجنڈا کیا ہونا چاہیے۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ اگرچہ سورہ توبہ مدنی ہے، بلکہ یہ اخیر زمانے میں نازل ہونے والی سورت ہے، لیکن آیت نمبر 111-112 مکہ میں بیعت عقبہ کے موقع سے نازل ہوئی ہے، اور مضامین جہاد کی مناسبت سے اس مدنی سورت میں ان کو شامل کر لیا گیا ہے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔